ستوريتلا لندن نيدوا ديلي بوست. ہم ہمیشہ نارمل نیبرلی ریلیشنز چاہتے ہیں پاکستان کے ساتھ, پر ایک کنڈیوسیو ایٹماسفیئر ہونی چاہیے جس میں ٹیرر یا ہاسٹیلٹی یا وائلنس نہ ہو, تو ہماری پوزیشن وہی ہے. منتا پرلوگ نوراج پی کو خبر کا سرکار مودی ہالور کا جنگتر وایا سک او پرائم سٹار جنگ کا پاکستان چھ انڈیا تونگنی سنگم کنے گا دے گا جباب جنگ کا سرکار مودی شا جنگتر وایا سک او پرائم سٹار کا پاکستان شہباز شریف شا کا انڈیا کا انڈیا کاؤں کا دے بندن کا جنگلام یا کا جنگلوں کی ایک ایک بندن ساودوں جنگی ناگمتا کا جنگدے مرجان بکت گم کا آن وہ انٹرویو مطلب وہ کومنٹ دیکھے ہیں. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اس کے بعد پردھان منتری کاریالے نے کچھ اس کی ٹپنی یا کلیریفیکیشن دی. ہم نے کچھ دنوں پہلے اور کامنٹ دیکھے تھے کچھ اور پاکستانی لیڈرز کے مادھیم سے نیتاؤں نے کچھ کامنٹ کی تھی, تو اسی لیے مجھے میں شیور نہیں ہوں آپ کس کامنٹ میں میرا کامنٹ چاہتے, کیونکہ انہوں نے کچھ کہا پی ایم او نے ان کے پی ایم او نے کچھ کہا کچھ اس کے بعد پی ایم او نے کلیریفیکیشن دے دی ہے, تو وہ کتنا جائز وہ کتنا کریکٹ ہے. میں صرف یہ کہنا ہوں ہماری جو پوزیشن ہے میں اسی کو دہراؤں گا کہ ہم نے کہا ہے کہ ہم ہمیشہ نارمل نیبرلی ریلیشنز چاہتے ہیں پاکستان کے ساتھ, پر ایک کنڈیوسیو ایٹماسفیئر ہونی چاہیے جس میں ٹیرر یا ہاسٹیلٹی یا وائلنس نہ ہو, تو ہماری پوزیشن وہی ہے. کنے کا جبا اپنا کہ انڈیا کا وان ہادین بخود پرائم منسٹر جنگ پاکستان شہباز شریف یا کہ جنگ سوک بٹ کہ انڈیا ہا کوئی کہ انٹرویو او شہباز شریف اونگ بکا پاکستان کا لیو ایک جنگ سنگ جنگ کا ہادین لائٹلی کی تھما بکا انڈیا او شہباز شریف پرائم منسٹر جنگ پاکستان وانگ کا انڈیا کا دیکھا مرجان نینگی دے کی مرجان تونگ نیا لونگ کی بلون والا نیم دے کی مرجان دا کی جنگ جیت نیا ایدان ہنگ تای شی یونم بات کا شنگ ہنگی ناکم تا جنگی بن ام سک ام سان بات یاد شا پرنگ لانے کا جیا کوئی یا کوئی بات پنلت پور بات کی لنتی جنگ رام کنے کا شنگ ہنگی کا میسیج جنگا شاکا سنشار انڈیا بات شو پرائم منسٹر مودی گا دے بن آئلات ینگی بن شنگ حکمیت بات دنو نو وانیا بات کی جیا کرن بہوک بن ریزولف یا کی جکایا شروط کم کا کشمیر کا پاکستان کا کوا جیا سوک تانبا کا ای بدون کشمیر کا دی بن سنگے بارو ارتلی گری کی دن یا کی انجینئر کی ڈاکٹر بات کی نونگ تری بلا بلا تبیت نی کوا بن پنن کام یا کی نگی اسیت نام تاکا روی بات وان را جنگ سوک شکری کھنان با بارو ارتلی گری کن کیو نی من تانگی دن لائتلی کی تما با کا انڈیا بات کا پاکستان مروی کا دن یا کی جنگ جنجار کا دوک بات امدن کم دن جام شکی پچ با نی من تانگی لیو جنگ سنگ بات نی نیج بن شنگ حک جنگ سوک تانگ با ناکم تا کتا نی دی بن لا بن ریزولف یا کی ایشیو با شیشا جنگی کا پاکستان کم کوا بن پنسپ اے یا کی ریسوس حکی بوم بار حکی کولی نی دی کا نوکلیر پاور نی دن کی تیاری لیک کی بلا بیان بات لادا او بلی او ادنگ یا کی جنگ دن کا تھما منو بن ام بن یتو کا اے کا بجیا اونگ پرائم منسٹر جنگ پاکستان شہباز شریف کجنگ دے ہپنگ کا انڈیا ور پاکستان کلا ننگ سنیو ہلور کا کشمیر بات کا کھپوت جملنگ با کی لینو کمنی کمنی کجنگ تے ہپنگ کی نگی ارتلی گری ڈن کا جنگ بم مستو جنگ مود ہادین بپندو کا انڈیا یا کا ارتکل لائس پا نیو پو پندو نو یا کا کردان بکر پنگ جنگ جامو بر کشمیر ہا کا سنترے کو بنائے اگوس ارجا کا کھنڈائی کھبلی شبون سٹوری تلا لندن نیٹ ورک ڈیلی پوسٹ.